السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب اچھے ہوں گے، اور دعا کرتا ہوں مالک آپ کو اور آپ کے پریوار کو ہمیشہ خوش رکھیں۔ دوستو، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، میں ہمیشہ آپ کو نئی اور لیٹسٹ جاب کی جانکاری دیتا ہوں۔ سو فرینڈس، آج کے اس ویڈیو میں بھی کافی ساری جاب کے بارے میں آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں۔ اگر آپ کو ابھی تک کوئی جاب نہیں ملی ہے تو اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھتے رہیے۔ اگر آپ میرا ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے، کیونکہ میں اپنے چینل پہ لیبر، ہیلپر، مینیجر، سپروائزر، انجینئر، ہر کیٹیگری کی جاب کی جانکاری دیتا ہوں۔ اگر آپ نے پہلے سے چینل کو سبسکرائب کر کے رکھا ہے تو آپ کا بہت بہت دھنیہ واد۔ تو چلیے جاب کے بارے میں جان لیتے ہیں کون کون سی نئی جاب آ چکی ہے۔ تو دوستو، آج کے اس ویڈیو میں سب سے پہلی جاب ہے دوحہ قطر کی، اور سپر مارکیٹ کا کام ہے، اور اس کے لیے آپ کو کلائنٹ انٹرویو میں آنے جانے کی پریشانی بھی نہیں ہوگی۔ ڈسکرپشن میں ای میل آئی ڈی دیا ہے، اس پہ اپنے ڈاکیومنٹس میل کر سکتے ہو۔ یہ انصار گروپ کا ہے اور اس کا کافی بار ہمارے پاس کام آ چکا ہے۔ چلیے، اس میں پہلا ہے سیف ٹیکر اور ہیلپر، سیلری دونوں کی سیم ہی ہے، ڈسکرپشن کچھ الگ الگ ہے، دیکھ لیجیے آپ۔ اس میں 30 سال سے زیادہ ایج والے نہیں چلیں گے، 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے، ہفتے میں ایک چھٹی ملے گی، 2 سال کا کانٹریکٹ پیریڈ رہے گا۔ اس کے بعد ہیں یہ دبئی کے لیے، یہ بھی آفس سلیکشن ہے، اس کے لیے بھی آپ کو کہیں جانے کی پریشانی نہیں ہوگی، آپ میل کر سکتے ہوں۔ کلینر چاہیے ریسٹورنٹ کے لیے، سیلری یہاں پہ بتائی گئی ہے اور ڈسکرپشن یہاں پہ دیا ہوا ہے۔ اس میں 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے، 1 گھنٹہ لنچ بریک رہے گا، اور ہفتے میں ایک چھٹی ملے گی، اکوموڈیشن، ٹرانسپورٹ وغیرہ ہر کمپنی دیتی ہے، اس میں بھی ملے گا، اور اس میں بھی 2 سال کا ہی کانٹریکٹ پیریڈ ہوگا مجھے لگتا ہے۔ اس کے بعد ہے سی جی ایس کمپنی، یہ سعودی کا کام ہے، سی وی سلیکشن ہے، صرف ای سی این آر پاسپورٹ والے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، مطلب جو ہائی اسکول تک پڑھے ہیں، 10 سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں یا کم سے کم 10 پاس ہے، وہ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس میں ہے ریفریجریٹر ٹیکنیشین ہے، 2000 سے لے کے 2400 ریال تک سیلری ہے، پلس 650 فٹ کا ملے گا، 5 سے 6 سال کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے، 22 سے 35 ایج لمٹ ہے، 2 سال کا کانٹریکٹ پیریڈ رہے گا، 9 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے انکلوڈنگ لنچ بریک، ہفتے میں ایک چھٹی ملے گی، اکوموڈیشن، ٹرانسپورٹ، میڈیکل، انشورنس، اقامہ وغیرہ سب کمپنی کی طرف سے دیا جائے گا۔ اس کے بعد ہیں یہ لہالیبو ریسٹورنٹ ہے، اس کا بھی کافی بار ہمارے پاس آ چکا ہے، یہ سی وی سلیکشن ہے، اس میں شاورما میکر ہے، 1500 سے لے کے 1900 ریال تک سیلری مل سکتی ہے، نیگوشیبل ہے، آپ کے ایکسپیرینس اور آپ کے ٹیلنٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کتنی اور زیادہ مل سکتی ہے، اور 200 ریال کھانے کا الگ سے ملے گا، ڈسکرپشن یہاں پہ دیا ہوا ہے، اور 25 سے 35 ایج لمٹ رہے گا، 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے، پلس اوور ٹائم اگر رہے گا تو ملے گا، 2 سال کا کانٹریکٹ پیریڈ ہے، پھر اکوموڈیشن، ٹرانسپورٹ، میڈیکل، انشورنس، اقامہ وغیرہ کمپنی کی طرف سے دیا جائے گا۔ اس کے بعد یہ بھی سعودی کا ہی کام ہے، مینٹیننس پروگرام ہے، آفس سلیکشن ہے، اس کے لیے بھی آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، ای میل کر سکتے ہو۔ میکینیکل ہیلپر چاہیے، 800 ریال سیلری ہے، 200 ریال کھانے کا، ٹوٹل 1000 ریال ہو گیا۔ اس میں اسٹرانگ بندے چاہیے، ہارڈ کام کرنے والے، اس میں اکوموڈیشن، ٹرانسپورٹ وغیرہ کمپنی کی طرف سے دیا جائے گا، 2 سال کا کانٹریکٹ پیریڈ رہے گا، 9 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے انکلوڈنگ لنچ بریک، اور ہفتے میں ایک چھٹی ملے گی۔ اس سے 1-2 ویڈیو پہلے میں نے کلائنٹ انٹرویو کے بارے میں بتایا تھا، مکہ پروجیکٹ کا، یہ 16 جنوری 2020 کو، اور ایڈریس یہاں پہ دیا ہوا ہے، آپ کو میں تھوڑا تھوڑا دکھا دیتا ہوں، 1-2 ویڈیو پہلے میں نے اس کو پوسٹ کیا تھا، آپ دیکھ لیجئے، یہ جتنی بھی کیٹیگری ہیں سیلری کے ساتھ، یہ سب بھی، جو ڈیٹ بتائی گئی ہے اور ایڈریس بتایا ہے، وہاں پہ اس کا انٹرویو ہوگا۔ دوستو، امید کرتا ہوں آج کے اس ویڈیو میں جو جاب کی جانکاری دی ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر پسند آئے تو پلیز ایک لائک کر دینا، کیونکہ آپ کا ایک لائک میرے لیے بہت کچھ ہے۔ دوستو، سمے نکال کر ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت دھنیہ واد۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی جاب کی جانکاری کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔